عزت تلاش کر مل جائے تجھ کو دریا پر سمندر تلاش کر ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی بڑی عمر دی ہے صدیوں سے سجدوں سے تیرا کیا ہوا صدیاں گزر گئی دنیا تیرے بدر دے وہ سجدہ تلاش کر دنیا جو تیری بدر دے وہ سجدہ تلاش کر ایک اور شعر ہے جو آپ لوگوں کے لیے ہے جو ہم لوگ یہاں ہیں جو ہاں ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ آزاد صاحب کیا شخصیت ہے سجدہ خالق کو بھی سجدہ خالق کو بھی خدا کو ابلیس سے یارانہ ہے سجدہ خالق کو مگر ابلیس سے یارانہ ہے حشر میں کس سے کہ سلام مانگو سلام مانگو گے حشر میں کس سے سلام مانگو گے میرے قائد کارواں فخر ہند ہماری شان جان آن بان ہندوستان میں ہماری بنانے والی پہچان جناب غلام نبی آزاد صاحب ان کے ساتھ جذباتی ہمارے بڑے بھائی سابقہ کیبنٹ منتری جناب غلام احمد سروڑی صاحب ان کے ساتھ ہمارے سابقہ ایم ایل سی نریش گپتا جی ہمارے بڑے بھائی سابقہ ایڈوکیٹ جنرل محمد اصطف گوہنی صاحب ہمارے رمیش پریہار جی ہمارے ڈی ڈی سی مشتاق صاحب بی ڈی سی ہماری بہن فاطمہ جی بی ڈی سی کے یہاں چیئرمین شبیر صاحب ہمارے کیپٹن صاحب میرے استاد محترم عبد الرحمان صاحب میں ان کا مشکور اور ممنوع ہوں کہ وہاں وہ یہاں تشریف فرما اور جتنے بھی مانچ پہ بیٹھے ہوں عزیز ہمارا محبوب آزاد صاحب اور ہمارے بھائی فاروق صاحب شکاری میرے تمام بزرگ بھائی دوست عزیز اور ساتھی میرے والد کو اللہ تعالیٰ مغفرت کرے 2002 میں جب میں نے الیکشن جیتا تو انہوں نے مجھے نصیحت کی کہ ادھر آؤ اس وقت ضروری صاحب والد مرحوم نے مجھے کہا تھا جب آپ اور ناز صاحب اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت کرے میرے گھر آئے تھے تو مجھے والد نے کہا اس سے پیشتر میرے والد کو بہت ساری اپروچ کی گئی کہ بحیثیت آزاد امیدوار کے عبد المجید وانی ہمیں جائن کرے لیکن میرے والد نے کہا کہ ہمارا اپنا غلام نبی آزاد صاحب ہم جڑیں گے تو غلام نبی آزاد صاحب سے جڑیں گے اور کسی سے نہیں جڑیں گے ہماری کانگریس اس وقت کی ہمارا غلام نبی آزاد صاحب کا جو پہچان تھی ہم کسی کانگریس کو نہیں جانتے ہم کسی لیڈرشپ کو نہیں جانتے تھے ہم آزاد صاحب کو غلام نبی آزاد صاحب کو جانتے تھے اور مسلسل انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ جب تک زندہ ہیں آپ کے ساتھ ہیں آپ ہماری پہچان ہیں آج ہی پہچان نہیں آپ کو یاد نہیں ہوگا جب آپ
ہندوستان میں بہتے تھے آل انڈیا یوتھ پریزیڈنٹ کے تھے تو ہم دلی جاتے تھے آزاد صاحب کے آفس میں جاتے تھے گاڑیاں لے جاتے تھے دفتر سے اور چلاتے تھے کسی جگہ جاتے تھے تو آزاد صاحب کی پہچان تھی آج بھی اگر کہیں جاتے ہیں تو آزاد صاحب کی پہچان ہے یہ غلام نبی آزاد صاحب ہے میں نے اکثر میں کہتا ہوں کہ بی جے پی کے لوگ کہتے ہیں کہ مودی صاحب ہے تو ممکن ہے ہم کہتے ہیں غلام نبی آزاد صاحب ہے تو ممکن ہے یہاں سڑکوں کا جال بچھانا یہاں تحصیلوں کا نظام چلانا تحصیلیں بنانا بلاک بنانے ہائر سیکنڈریز بنانے ڈگری کالجز بنانے یہاں کی بائیفرکیشن پنچایت کی کرنی یہاں کی ڈیولپمنٹ تاریخ راکب کرنی صرف غلام نبی آزاد صاحب کی کر سکتے تھے ان کو اس کے بعد میں آپ نے ہاتھ دیا یہ جو خاصن پہ ناقص ڈبل ایجو ناس کہاں سے لی سے اس کا سب بہت ضروری سب لازم درگاہ راشا نکل بری تھی کیم کہہ رہا غلام نبی آزاد صاحب کہہ رہے ہو کیم کہہ کر کہہ رہے راشن آشو باشن راشن آشو راشن سہال راشن چلان اگر مل تو پانچ کلو مل تک پانچ ترہ کلو مل غلط چھپان ہاں کروز آزاد صاحب جگر آزاد صاحب قابلیت آزاد صاحب جذبات آزاد صاحب غریب پروری غریب سوچ یم علاقہ روزن واجی سوچ یہ مشکلات یہاں تامن واجی سوچ راشن ملان آشو باشن ملان چلو سڑک ملان آشو تفرقہ ملان بھائی چارہ کو دراڑ ملان تب دو یکجا آج تک یکجا ارمل وقت یا کا مسلمان یا کا سکھ یا کا عیسائی ہماری پہچان یہاں بھائی چارہ پہچان ہماری یہاں کا ہندو یہاں کا مسلمان یہاں کا سکھ یہاں کے عیسائی عیسائی تو تم روز میں ایدھن چھو روز میں تو تم چھو سوائی کہاں کا اور یہاں کا ہمارا معاشرہ وہ معاشرہ ہے یہاں ہندو برادری کی کشمیری بولتے ہیں پر پہچان نہیں آئے گی سرازی بولتے ہیں کوئی پہچان نہیں آئے گی بدوائی بولتے ہیں کوئی ہر زبان کے ماہر ہیں یہاں کے یہ ہماری بہن پیچھے بیٹھی ہے پرسوت کوشور کیا بھی سی ہم کوشور یہ ہماری ہندو برادری کی یہاں سے اچھا یوسو آزاد صاحب یہ تو ہر چیز دچائے ہو مگر اس پر یاد تھا ان کہ ہم نے غلام نبی آزاد صاحب کو کیوں آنا تھا کس لیے آنا تھا کیا مجبوری تھی یہ مجبوری یہ تھی کہ پتہ نہیں کس غریب کی آہ تھی کس مجبور خواتینوں میں کسی خاتون کی آہ تھی کہ خدایا اگر ہمیں بچانا ہے تو آزاد صاحب کو واپس لانا ہے گھر میں بھی آزاد صاحب دوست بھائی یہ ضرورت کی تھی ہندوستان اکوان داس بھری صرف حکومت کی ہے اقتدار میں رہے ہیں حکومت بنائی ہیں اور نظام لائے ہیں نظام بنائے ہیں لوگوں کی ڈیولپمنٹ کی ہے ایک تاریخ ہے جو راکب کی ہے اور ان کو آنے کی ضرورت نہیں ہے اللہ تعالیٰ کا فضل ہے
کہ وہ آئے ہم لوگوں کے لئے غریبوں کے لئے لاچاروں کے لئے اور نوجوانوں کے لئے یہ جو نوجوان آج ہیں جو نشے کی حالت میں ہیں بے روزگاری ہے اور بے روزگاری اس قدر چاہیے ہے کہ کچھ لوگوں نے یا جنرل ذکر کیا کہ گریجویٹ کے ہیں پوسٹ گریجویٹ ہیں ڈاکٹریٹ کر کے لوگ بچے بیکار ہیں تو نشا نہیں کریں گے اور کیا کریں گے یہ آزاد صاحب تھا جنہوں نے تجویز کیا تھا جب چیف منسٹر تھے 1,25,000 ملازمت انہوں نے تیار کی تھی کہ لوگوں کو دینی ہے اور اس میں بےچارے یہ لوگ روزگار کمائیں گے اور جیب خرچہ نوجوانوں کے لیے کہ اگر وہی لوگ جو آج پی ڈی پی کے لوگ دیکھو اللہ کی مار ان کو آئی ہے غلام نبی آزاد صاحب نے نہیں کیا یہ اللہ کی مار ہے انہوں نے غداری کیا آزاد صاحب کے ساتھ وہ ٹھیک نہیں رہیں گے اور اس وقت میں اگر یہ 6 مہینے اور ملتے یہاں کسی اور کا نام و نشان نہیں ہوتا اللہ کے حضرت نے غلام نبی آزاد صاحب تو میں یہی کہوں گا آپ نے آزاد صاحب کو سننا ہے لیکن گیار کا شکر کر آزاد صاحب ایسی وقت آقا کو شکر کر دیا رہے سر یہ سنیا رہے میں پتا یون چاچ کا چوبیت رامن کا آقا چوبیت سمن چاچ کا چوبیت دوم چاچ کا چوبیت دوم چاچ کا ٹھیک چھو تو یہ جو آج پتا سر یہ آج پوس پوس چھو لیکن گھر پیٹ دیر سہری ان شاء اللہ سب سہی ہو جانا اصل مگر یم چیز میں تھے یہ مال چاہے اس پتا کھاندر سے رہے ہوئے کھاندر پت کے ہو دلان دوپارن کھے ہیں نہ شامن کھے ہیں اس دوپارن کھے ہیں لیکن یہ شاہ اصل عزت ایک اس دیڈرس ایک اس دیتاز ایک اس سہریس پریوار کے بڑے سے ضرورت آسن جب اس تسکین آسن لوگ تو اس لیے زیادہ سما خرائشی کرنا کو خدا سب تو بول دوں تو یہ نمبر پر بھی جواب دے رہی ہوں سوری نماز پڑھ دے لے کیا ڈاکٹر تو بہت بہت شکریہ آپ کا تو بتا رہا ہے